ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا صدق الله مولانا العظيم تبارك وتعالى عز وجل في شان حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين محترم سامعین کرام پچھلے جمعۃ المبارک میں اولیاء کاملین کی عظمت اور ان کے مقام اور مرتبہ پر روشنی ڈالی گئی۔ اولیاء اللہ یہ قرآن مجید کی اصطلاح ہے اور اس سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ بندے ہیں جو اپنی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں، اس کی یاد میں بسر کرتے ہیں، اور ان اولیاء کاملین کی زندگی کا ایک نمایاں وصف اور خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ دنیا کی رغبت نہیں رکھتے، ان کی رغبت آخرت میں ہوتی ہے، اور ہر وہ چیز اور ہر وہ کام، ہر وہ عمل، ہر وہ فعل جو بندے کو اللہ تعالیٰ سے دور کر دے یا وہ امور یا وہ اعمال و افعال جن کی وجہ سے بندہ اللہ کے ذکر سے، اس کی یاد سے، اس کی بندگی سے غافل ہو جائے، ان امور کو، ان اعمال کو، ان افعال کو وہ مکمل طور پر ترک کر دیتے ہیں، اپنی کوئی ایسی سرگرمی، اپنی کوئی ایسی مصروفیت جو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غفلت میں گزرے
اسے کلیتاً وہ اپنے قریب نہیں آنے دیتے، نہ اس طرح متوجہ ہوتے ہیں، بلکہ ان کی رغبت جہاں اللہ تعالیٰ کے ذکر، اس کی عبادت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ اور حضور کی شریعت مطہرہ کی اتباع اور پیروی، یہ ان کا مطمع نظر ہوتا ہے اور وہ اپنے تمام اعمال و افعال کو اس طرح سے استوار کرتے ہیں کہ دن اور رات اگر گزریں تو محض ان کاموں کے اندر گزریں جن کاموں کے کرنے میں اللہ تعالیٰ راضی ہے، اور ہر اس کام سے بچا جائے جس کام کے کرنے سے اللہ کی ناراضگی ہے۔ ایسے لوگ جو اپنی زندگی کا نصب العین ہی اللہ کی رضا کو بناتے ہیں، اس کے ذکر میں، اس کی یاد میں، اس کی بندگی میں بسر کرتے ہیں، اور پھر خالق کی عبادت کے ساتھ ساتھ اللہ کی مخلوق کی خدمت کا تصور ان کے مزاج پر غالب ہوتا ہے، اور وہ یہ بات پسند کرتے ہیں کہ جس طرح میرے دل میں دنیا کی رغبت باقی نہیں رہی، اللہ کی مخلوق کے ہر وہ شخص جو اللہ کا بندہ ہے وہ اپنے آپ کو اللہ کی بندگی میں دے دے، اس کی زندگی بھی اسی طرح گزرے جس طرح اللہ تبارک و تعالی نے مجھ پر کرم کیا اور زندگی گزارنے کی توفیق دی۔ ان نظریات کی بنیاد پر وہ اپنے پاس بیٹھنے والوں اور جہاں جہاں تک ان کی رسائی ہو، یا وہ لوگ جو ان سے وابستہ ہوں، کم از کم ان کی بات سنتے ہوں، توجہ دیتے ہوں، غور کرتے ہوں، تو پھر وہ اپنے اوپر لازم کر لیتے ہیں کہ میرے ساتھ تعلق رکھنے والا، میری نسبت والا ہر شخص ایسے زندگی گزارے جیسے رب کریم نے زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے۔ جو لوگ اپنی زندگی میں یہ کام کرتے ہیں، توجہ سے سماعت فرمائیں، قرآن کی اصطلاح میں انہیں اولیاء اللہ کہا جاتا ہے، انہیں اولیاء اللہ کہا جاتا ہے جو اپنے آپ کو اللہ کی بندگی میں دیتے ہیں۔ پچھلے جمعات مبارکہ میں سے کسی جمعے پر میں نے عرض کیا تھا کہ ہر شخص کو اپنی زندگی پر غور کرنا چاہیے، مجھ سمیت ہر کسی کو اپنی زندگی کے شب و روز پر غور کرنا چاہیے، اور جو زندگی گزر گئی، اس گزری ہوئی زندگی میں ہم نے آخرت کے لیے کیا کمایا، کیا بنایا، اور دنیا کے لیے ہم نے کتنی دوڑ لگائی، اور آخرت کے لیے ہم نے کیا کیا امور جو ہیں وہ کیے، اور آخرت کی کمائی ہم نے کیا کی۔ یہ ہر شخص کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ غور کرے، اور پھر ایک اور بات پر بھی ہم سب کو غور کرنا چاہیے، ہر شخص اپنی عمر کو دیکھے کہ میری عمر کتنی ہے، اور جب وہ اپنی عمر پر غور کرے گا تو یقیناً اس کے دل کی آواز ہوگی کہ زیادہ زندگی کا وقت گزر گیا اور کم وقت جو ہے وہ باقی رہ گیا۔ ان دو باتوں کو سوچنے کے بعد پھر ہمیں تھوڑا سا اوپر کے درجے میں آنا چاہیے، اور یہ بات بھی بڑی توجہ سے سننے والی ہے کہ ہم اپنی مرضی سے اس دنیا میں نہیں آئے، کم از کم اس وقت جو جامع مسجد میں میرے سامعین ہیں وہ غور کریں، کیا آپ اپنی مرضی سے دنیا میں آئے ہیں؟ ہم آئے ہیں رب کی مرضی سے، جب اس نے چاہا ماں باپ کو ذریعہ اور وسیلہ بنایا۔ دنیا عالم اسباب ہے، ما تحت الاسباب نظام ہے،
جب اس کی قدرت و مشیت میں منظور تھا اس نے ہمیں دنیا میں بھیج دیا. جس طرح ہم اپنی مرضی سے اس دنیا میں نہیں آئے، اسی طرح جب ہم نے یہاں سے جانا ہے تو اپنی مرضی سے نہیں جانا. نہ ہم اپنی مرضی سے اس دنیا میں آئے ہیں اور نہ اپنی مرضی سے ہم نے اس دنیا سے جانا ہے. جب آئے بھی اسی خالق کی مرضی سے ہیں، جانا بھی اسی مالک کی مرضی سے ہے، تو درمیان کا وقت ہے وہ کیوں نہ اس مالک کی مرضی کے مطابق گزارے. وہ درمیان والا وقت بھی پھر اس مالک کی مرضی کے مطابق گزارنا چاہیے. اور جو شخص اپنی زندگی کے مقصد کو پا لیتا ہے، میں نے گزشتہ جماعت میں سے کسی بیان جمعہ میں یہ عرض کیا تھا کہ مقصد حیات اور مقصد زندگی ہر شخص کو سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے، میری حیات کا مقصد کیا ہے، میں اس دنیا میں کیوں بھیجا گیا ہوں؟ کھانے پینے کے لیے، عیش و عشرت کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا ہوں؟ جب ہم اپنے مقصد حیات اور مقصد زندگی پر غور کریں گے تو قرآن مجید نے ہمارے دامن کو جھنجھوڑتے ہوئے ہمیں متوجہ کیا اور متنبہ کیا. اللہ کریم نے ہمیں متوجہ فرمایا اور متنبہ کیا، افحسبتم انما خلقناکم عبسا، کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے، خیال کر لیا ہے، تصور کر لیا ہے کہ تم بے مقصد پیدا کیے گئے ہو؟ یہ سوال ہے ہم سے، اور سوال اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے افحسبتم، یہ حمزہ استفہام کا ہے، افحسبتم انما خلقناکم عبسا، تم بے مقصد تو پیدا نہیں کیے گئے. لہذا ہر چیز کے بنائے جانے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، تو انسان کے بنانے کا بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا. تو مقصد تخلیق کو بے نیاز رب نے قرآن میں بیان فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے تخلیق کیا ہے تاکہ وہ ہماری عبادت کریں. یعبدون، اور اس کا ایک معنی مفسرین کرام نے فرمایا کہ یا اے لیعرفون، کہ بندے کو اللہ کی معرفت حاصل ہو. جب بندے کو اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے تو وہ پھر سمجھتا ہے میرا خالق بھی اللہ ہے، میرا مالک بھی اللہ ہے، اور میں اپنی مرضی سے نہیں آیا، مجھے ملک کریم نے اپنی مرضی سے دنیا میں بھیجا ہے، اور اپنی مرضی سے یہاں نہیں جانا، یہاں سے اللہ کی مرضی کے مطابق جانا ہے. اور جب اللہ کی مرضی ہوگی، اس کی مشیت و قدرت میں ہوگا، تو موت وارد کی جائے گی، پھر ذائقہ موت چکھا جائے گا. کل نفس ذائقہ الموت، پھر موت کا ذائقہ چکھایا جاتا ہے، اور موت چکھنی ہر کسی نے. اس کے بعد پھر وہ زندگی شروع ہوتی ہے جسے حیات برزخ کہتے ہیں، قبر کی زندگی کہتے ہیں. تو میں نے ابتدا یہاں سے کی تھی کہ اولیاء اللہ کے درجات، ان کے مقامات اور مراتب کو سمجھنے کے لیے یہ بنیادی بات اپنے ذہن نشین کریں کہ اولیاء اللہ، یہ قرآن مجید کی اصطلاح ہے، قرآن مجید کی ٹرم ہے، کسی آدمی نے ذاتی طور پر نہیں بنائی، بلکہ رب ذوالجلال نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. یہ اولیاء اللہ قرآن کی اصطلاح ہے، اس سے مراد کون لوگ ہیں؟ اولیاء اللہ جب قرآن کی اصطلاح ہے تو اس سے مراد کون لوگ ہیں؟ یہ اصطلاح کن کے لیے استعمال کی جاتی ہے؟ یہ قرآنی اصطلاح کن لوگوں پر صادق آتی ہے؟ اسی آیت مقدسہ کا اگلا حصہ بتا رہا ہے، الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور انہوں نے تقوی اختیار کیا. جو ایمان لائے اور انہوں نے تقوی اختیار کیا. اب لوگ قرآنی معیار پر کسی بھی شخصیت کو پرکھنا ہو، اولیاء اللہ یہ ہر ایک پر لفظ صادق نہیں آتا،
بلکہ اس سے مراد کون لوگ ہیں؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور انہوں نے تقوی بھری زندگی اختیار کی، ایمان لائے اور تقوی والی زندگی اختیار کی. گویا دو چیزیں ضروری ہیں ہر ولی کے لیے، ولی اللہ کی جمع ہے اولیاء اللہ، تو اس سے مراد جو قرآنی اصطلاح کے مصداق لوگ ہیں ان کی پہچان، ان کی علامت اور ان کی نشانی قرآن مجید میں اللہ جل مجد الکریم نے بیان فرمائی، الذین آمنوا وکانوا یتقون، ان کے پاس ایمان ہے اور ان کے پاس تقوی ہے، یہ تقوی بھری زندگی اختیار کرتے ہیں. پچھلے جمعے میں نے کچھ زہد پر گفتگو کی تھی کہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر علیہ الرحمہ، ان کے لیے زہد الانبیاء کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ انبیاء کرام علیہ التسلیمات کو زہد کی جو کیفیت عطا کی گئی تھی اس کا تصدق حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کو عطا کیا گیا تھا. اور زہد کا معنی اور مفہوم بھی پچھلے جمعے میں نے عرض کیا تھا، دنیا سے بے رغبتی کو زہد کہتے ہیں، دنیا سے بے رغبتی کو زہد کہتے ہیں. اللہ کے ولی کی پہلی پہچان یہ ہے کہ اسے دنیا سے کوئی غرض نہیں ہوتی، اسے دنیا کا کوئی طمع نہیں ہوتا، اسے دنیا کی کوئی حرص اور لالچ نہیں ہوتا، بلکہ اس کی رغبت ہوتی ہے تو آخرت کی رغبت ہوتی ہے، اور اپنی زندگی کو وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اس کی عبادت میں اپنی زندگی گزارتا ہے، اور پھر پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت میں گزارتا ہے. یہ تصوف، یہ طریقت، یہ معرفت، یہ دستار کا نام نہیں ہے کہ ایک آدمی بڑی پگ باندھ کے آ جائے، بڑا سا جبہ پہنا ہوا ہو، گلے میں چار پانچ تسمیاں لٹکائی ہوئی ہوں، ہاتھ میں عصا پکڑا ہو، یہ تصوف یہ نہیں ہے، اور نہ یہ پہچان ہے اللہ کے ولی کی. جتنا لمبا جبہ پہنا ہوگا، جتنی خوبصورت اور بڑی پگڑی ہوگی، اور جتنی تسمیاں ہاتھ میں پکڑی ہوں گی، اتنا بڑا وہ ولی ہوگا، نہیں. رب ذوالجلال نے لباس کیسا ہی پہنا ہو، کیسی ہی شخصیت ہو، ہم تو قرآن و حدیث کی کسوٹی پہ فرق کے دیکھیں گے کہ اس کے پاس ایمان ہے یا نہیں، اس کے پاس تقویٰ ہے یا نہیں. اگر اس کے پاس قرآنی معیار کے مطابق اس کی زندگی نظر آئے گی تو سر آنکھوں پر دل و جان سے اس کا احترام بھی کریں گے، اس کی تعظیم بھی کریں گے. لیکن آج کے معاشرے میں جو جعلی پیر اور عجیب قسم کے فراڈ چل رہے ہیں، اور ایسے ایسے نیٹ پہ جناب ایک پھونک سے ساری بیماریاں ختم، اور پھر ایسے ایسے ڈرامے لوگ رچاتے ہیں اور لوگ بھیڑ چال چلتے ہیں، کچھ پتہ نہیں کہ بھائی حضور کی سنت کا جو تارک ہے، جو حضور کی سنت کا تارک ہے، جس کی شکل نبی کریم علیہ السلام کی شکل مبارک اور صورت مبارکہ کے بالکل برعکس ہے، جس کا طرز عمل اور جس کے معاملات شریعت مطہرہ کے بالکل برعکس ہیں، نماز سے بالکل اتنا غافل کہ لوگوں کو منع کرتا ہے کہ نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اور سنت مطہرہ کی اس قدر مخالفت کہ وہ داڑھی کو پسند ہی نہ کرے، تو اس طرح کے جو معاملات ہیں، پھر ہمارے آدمی دوڑتے ہیں ان کے پیچھے، جی اس نے دم کیا تھا تو آرام آ گیا تھا، اس نے تعویذ دیا تھا تو یہ ہو گیا تھا. کوئی بندہ یہ نہیں دیکھتا کہ بھائی ہمیں جو قرآن مجید نے معیار دیا ہے، جس کے پاس ہم جا رہے ہیں، اس کا معیار بھی قرآن مجید کے مطابق اس کی زندگی ہے یا نہیں، اس کے پاس ایمان ہے یا تقویٰ نہیں. میں ایک حدیث شریف عرض کرتا ہوں، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ہمیں پہچاننا چاہیے، کپڑا خریدتے ہیں تو آپ پہچانتے ہیں، کوئی سودا دکان مال منڈی میں لینے جائیں کہتے ہیں ایک نمبر چاہیے، ہر معاملے میں ایک نمبر کی آپ کو تلاش ہے، تو دین کے حوالے سے پھر ایک اور دو نمبر کی آپ کو پہچان نہیں کرنی چاہیے. ہمارے معاشرے کی تباہی اور دین سے بیزاری اور دین پر جو انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں، اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایک شعبدہ باز میں اور اللہ کے ولی میں پہچان نہیں کی.
شوق دا باغ ہونا اور ہے, اللہ کا ولی ہونا اور ہے, بھائی نیک آدمی ہونا اور ہے. میں اور آگے بڑھتا ہوں, آدمی نیک ہو, نیک ہونا اور ہے, ولی ہونا اور ہے. ولی تو قرآن کی اصطلاح ہے نا, کوئی مذاق بازی ہے؟ یہ ہے قرآن کی اصطلاح, الا ان اولیاء اللہ, آخر اللہ کے وہ بندے اتنے اونچے درجے پر ہیں, اتنے اونچے درجے پر ہیں کہ بے نیاز رب قرآن میں ان کی عظمت بیان کر رہا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. حضور سے صحابہ کرام نے پوچھا, آپ تصوف کے نام پہ لوگ ڈرامہ رچاتے ہیں, پیری مریدی کا ایسا سلسلہ شروع ہو گیا کہ کوئی شخص اب پیر سے کم بننے کے لیے تیار ہی نہیں, اور ہر شخص اپنے نام کے ساتھ پیر لکھتا ہے, لکھواتا ہے, جبکہ میں سختی کے ساتھ اپنے تمام احباب کو منع کرتا ہوں اور روکتا ہوں کہ بھئی اگر صحیح مرید ہی بن جائیں تو بڑی بات ہے, اگر صحیح بندہ مرید ہی بن جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک معیار سامنے آ جائے. ایسا خب تو بندے کے ذہن پہ سوار ہے, اور یہ یاد رکھیے, میں ذمہ داری سے کہتا ہوں, ہمیشہ جعلی چیز اور نقل اس وقت تیار کی جاتی ہے جب اصل کی ڈیمانڈ ہو. جس چیز کی مانگ زیادہ ہوگی, جس چیز کی مانگ زیادہ ہو, ذرا تھوڑا سا میرا ساتھ دے, جس چیز کی مانگ زیادہ ہو, مارکیٹ میں جو مال زیادہ بکتا ہوگا کاپی اسی کی جائے گی, نقل اسی کی جائے گی, اور جو نقل کرنے والا اسی طرح کی شیپ بنانے کی کوشش کرے گا, اسی طرح بننے کی کوشش کرے گا کہ لوگ مجھے بڑا پیر سمجھیں. اسی طرح جب ہر اس مال جس کی مانگ زیادہ ہو, نقل بھی اسی کی زیادہ کی جاتی ہے, اور دو نمبر مال بھی اسی کا بنایا جاتا ہے جو منڈی میں زیادہ جس کی ڈیمانڈ ہو, مانگ ہو. اب امت کو ڈیمانڈ ہے ایسے لوگوں کی, اب لوگوں نے وہ روپ دھارا اور قرآن و سنت کی تعلیمات سے دور ہو کر محض شکل و صورت بنا دی, اور بعض اوقات بندہ دھوکہ کھا جاتا ہے. آپ کا تجربہ ہے, کاروباری لوگ بیٹھے ہو, دکاندار بیٹھے ہو, تاجر بیٹھے ہو, دو نمبر مال کو دیکھ کر گمان ہوتا ہے یہ ایک نمبر سے بھی اچھا ہے, ایک نمبر سے بھی اچھا ہے. ہاں, ایک آدمی دھوکہ نہیں کھاتا, ایک آدمی دھوکہ نہیں کھاتا جس کو اصل کی پہچان ہو. آپ تاجروں میں سے مارکیٹ میں لاہور فیصل آباد مارکیٹ میں مال لینے جائیں, آپ فوراً پہچان جائیں گے جناب یہ ایک نمبر مال ہے یا دو نمبر ہے. وہ کہے گی یار دو نمبر, میرے ساتھ دو نمبر ہی کرتا ہے اور دو نمبر مال دے رہا ہے, کیونکہ آپ کو اصل کی پہچان ہے. لہذا جب اصل کی پہچان ہوگی تو کوئی آدمی دو نمبر سے دھوکہ نہیں کھائے گا, نہیں کھائے گا. اولیاء اللہ یہ قرآنی اصطلاح ہے. صحابہ کرام نے بھی حضور سے پوچھا تھا کہ حضور وہ کون لوگ ہیں جن کے پاس ہمیں زیادہ اٹھنا بیٹھنا چاہیے. آپ دیکھتے ہیں نا دکان پہ بھی بیٹھ کے دفتر میں, کو فلانے دا منڈا جیڑا نا وہ دی بیٹھک ٹھیک نہیں, کہتے ہیں یا نہیں کہتے, اس کی بیٹھک ٹھیک نہیں. صحابہ نے بھی پوچھا نا حضور سے, حضور ہم کن لوگوں کے ساتھ بیٹھک کریں, ہماری بیٹھک اٹھک کن کے ساتھ ہونی چاہیے, ہمارے ہم نشین کون ہونے چاہیے. تو نبی کریم علیہ السلام نے پتہ کیا فرمایا, حدیث پاک اپنے دل پہ نقش کرو, میں قرآن و حدیث کے سوا کچھ نہیں بیان کرتا. حضور نے فرمایا خیارکم, یہ حضور کی حدیث ہے, خیارکم اذا رعو ذکر اللہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جن کا چہرہ دیکھو تو خدا یاد آ جائے. خیارکم, خیارکم اذا رعو ذکر اللہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جنہیں دیکھو تو تمہیں خدا یاد آئے. حضور ان کی کوئی اور نشانی بتائیں, ہر ایک کے پیچھے بھاگتے پھر رہے ہیں. لوگوں نے جمعے کو مذاق سمجھ رکھا ہے, چھوٹی چھوٹی مسجدوں میں جمعہ شروع ہو گیا, اور لوگ یہ تصور نہیں کرتے کہ اسلام کا جو اجتماعیت کا تصور تھا. اسی لیے حضور نے فرمایا, یہ ضمناً ایک حدیث شریف آ گئی,
کہ گھر میں ایک نماز پڑھیں تو ایک نماز کا ثواب، محلے کی مسجد میں جماعت سے پڑھیں 27 نماز کا ثواب، اور جہاں جامع مسجد میں جمعہ پڑھنا 500 نماز کا ثواب۔ سبحان اللہ، اجتماعیت کا تصور۔ اسی طرح صحابہ کرام نے جب پوچھا کہ ہماری اٹھک بیٹھک کن لوگوں کے ساتھ ہونی چاہیے، کہ جی فلانے دا منڈا، جی فلانے منڈیاں نہ پھردا ہے، کیا پوچھا سوال صحابہ نے، ہمارے لیے آسانیاں کر دی۔ حضور وہ کون لوگ ہیں جن کے پاس اٹھنا بیٹھنا چاہیے، جن کے پاس ہماری مجلس ہونی چاہیے، جن کے پاس ہمارا آنا جانا ہو؟ حضور نے پہلی علامت یہ بیان فرمائی، جب ان کا چہرہ دیکھو تو خدا یاد آ جائے، اور جب ان کی مجلس میں بیٹھو، ان کے خطبہ جمعہ میں جاؤ، ان کے درس قرآن میں جاؤ، ان کے حلقہ ذکر میں جاؤ، یا محض زیارت کرنے کے لیے جاؤ، اگر تمہارے دل میں پہلے نماز کی رغبت نہ تھی، ذکر کا شوق نہ تھا، دین سے کوئی لگن و لگاؤ نہ تھی، ان کی مجلس میں بیٹھنے سے اگر دل نیکی کرنے کو کرے، ذکر کا شوق پیدا ہو جائے، نماز کی رغبت پیدا ہو جائے، اور دل سے آواز آئے کہ مجھے بھی ایسے کام کرنے چاہیے جیسے کام اللہ کے نیک بندے اور ولی کرتے ہیں، ان کی گفتگو، ان کی مجلس تمہارے دل پر اثر کرے، دل پر اثر کرے، اور جب وہ بولیں، تیسری علامت، ان کے پاس بیٹھیں تو تمہیں سکون قلب کی دولت ملے، محض زیارت سے، پاس بیٹھنے سے ان کی گفتگو، یہ تو بات کی بات ہے نا، یہ تو مجلس کی بات ہو رہی ہے، کہ دل کے اندر نورانیت پیدا ہوتی ہے، دل کے اندر روحانیت پیدا ہوتی ہے، نماز پڑھنے کو دل کرتا ہے، ذکر کا شوق پیدا ہوتا ہے، نیکیوں کی رغبت پیدا ہوتی ہے، محض ان کی مجلس کرنے سے، محض ان کی مجلس کرنے سے، ان کے ساتھ اٹھک بیٹھک رکھنے سے۔ وہ کبھی جمعے میں آ رہا ہے، کبھی درس کے اندر آ رہا ہے، کبھی حلقہ ذکر میں آ رہا ہے، کبھی نماز میں آ رہا ہے، تو جب اللہ والوں کی صحبت میں بندہ بیٹھتا ہے تو پھر اس کے دل میں نیکی کا ذوق بھی پیدا ہوتا ہے، شوق بھی پیدا ہوتا ہے، اور یہ تب ہوتا ہے جب دل کے اندر نور پیدا ہو، دل کے اندر نور پیدا ہو۔ اور یاد رکھیے، جب اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھتے ہیں نا، تو ان کا آئینہ قلب اتنا صاف ہوتا ہے، ان کا آئینہ قلب اتنا صاف ہوتا ہے کہ جب کوئی سچا دل لے کر اور طلب صادق لے کر، محض کسی اور غرض سے نہ آئے، ملاقات کی اگر غرض ہو تو اللہ کی رضا ہو، اور کسی اللہ والے کے پاس جانے کا مقصد تعویذ لینا، دم کرانا، یہ تو ذیلی چیزیں، یہ تو ذیلی چیزیں ہیں، یہ نہ بھی کریں تو برکت سے حاصل ہو جائیں گی۔ اصل مقصود کیا ہے؟ کہ اللہ کی ذکر کی ذوق اور شوق، عبادت کی لذت مل جائے اور آخرت کی فکر ہو جائے۔ بیعت کا بھی یہی مقصد تھا۔ اب پیری مریدی بھی رسمن ہو گئی، یہ ساری رسومات ہی رہ گئی، آزان روح بلالی نہ رہی۔ اصل غرض بیعت کا مقصد کیا تھا؟ کہ دنیا کی رغبت کم ہو جائے، آخرت کی رغبت زیادہ ہو جائے، اور دل میں اللہ کے ذکر کا ذوق پیدا ہو، شوق پیدا ہو، دل میں نور پیدا ہو، بدی برائی گناہ سے نفرت ہو جائے۔ یہ تھا اصل مقصد بیعت کا، یہ تھا اصل مقصد۔ اس لیے حضور نے فرمایا کہ جب تم ان کا چہرہ دیکھو تمہیں خدا یاد آ جائے، اور ان کی مجلس میں بیٹھو۔ پہلے سستی تھی نماز سے، ذکر سے، غفلت تھی، جب سے ان کے ساتھ واسطہ ہو گیا تو پھر عبادت کا ذوق بھی پیدا ہو گیا، ذکر کا شوق بھی پیدا ہو گیا۔ تیسری پہچان آقا کریم علیہ السلام، اب ہمارا معیار ہے کہ اس واعظ اور تقریر کو لوگ سنتے ہیں جس میں چسکا ہو۔ مجھے ایک آدمی کہنے لگا کہ میں تو اب فلاں مسجد میں جمعہ پڑھتا ہوں، سواد بہت آتا ہے، جب وہ ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں، گالیاں نکالتے ہیں کچھ، اور ادھر ادھر کے معاملات، لطیفے بازی کرتے، تو سواد بہت آتا ہے۔ تو میں نے کہا کاش آپ سواد لینے جاتے ہیں، کبھی ثواب لینے کے لیے بھی جائیں، کبھی ثواب لینے کی بھی نیت ہو۔
اب تیسری بات سنیے، ہمارا معیار تقریریں سننے کا، ہمارا معیار جلسوں کا، یہ تو جو کچھ محفلوں میں ہو رہا ہے، تو راضی ہو یا ناراض ہو، یہ تو پرفارمنس ہے جو کچھ ہو رہا ہے کہ جناب یہ بازو کھڑے کرو اور یہ کرو اور شور ڈالو. کبھی کاش کہ ان محافل کی وجہ سے نمازی بڑھتے اور جو محفل میں جاتا اگلے دن نمازی بن جاتا. اور میں نے اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، میں ہزار دفعہ توبہ کرتے ہوئے کہتا ہوں، جو ان محافل میں اور اس طرح کے ماحول سے وابستہ ہوتا ہے اس کی نمازیں چھوٹنا شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ پنج وقتہ نماز تو پہلے ہی چھوٹی تھی، پھر جمعہ بھی چھوٹ جاتا ہے، وہ جمعہ بھی چھوٹ جاتا ہے، اس لیے کہ معیار بدل گیا. میں ہمیشہ وہ بات کرتا ہوں جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے نافع ہو. اگر آپ اتنی محبت سے جمعہ پڑھنے کے لیے آئے ہیں تو میرا بھی فرض بنتا ہے کہ میں آپ کو وہ باتیں قیمتی بتاؤں جن باتوں کو سن کر سمجھ کر ان پر عمل کر کے ہماری آخرت سنور جائے اور دنیا کی زندگی ہماری اچھی ہو رہے. جس قوم کی قدریں بدل جائیں، جاؤ پڑھے لکھے طبقے سے پوچھو، وہ لوگ جو صاحب بصیرت ہیں، جن کو اللہ نے شعور دیا ہے، وہ ادراک دیا ہے، وہ ان باتوں کو پسند نہیں کرتے، وہ دین سے مدزن ہو جاتے ہیں. جس قوم کی جاؤ کسی ذی شعور سے، کسی صاحب بصیرت سے پوچھ لیں کہ جس قوم کی قدریں بدل جائیں، جو اپنی قدروں کو بھول جائیں، وہ قوم پھر ذلت اور پستی کی گہرائیوں میں گرنا شروع ہو جاتی ہے، اس کو زوال آنا شروع ہو جاتا ہے. ہم نے اسلامی قدریں چھوڑ دی، اسلامی اقدار سے ہم دور ہوتے چلے گئے. میرے آقا کریم نے بھی تیسری نشانی بتائی ان کی، یا رسول اللہ کن کے پاس زیادہ اٹھنا بیٹھنا چاہیے؟ پہلی چیز فرمایا، جب چہرہ دیکھو خدا یاد آ جائے اور ان کی مجلس میں بیٹھو تو پتہ چلے کہ دین ہوتا کیا ہے، اللہ والے ہوتے کیا ہے. دوسری پہچان یہ فرمائی کہ جو نماز روزہ دین پر عمل خدا کی یاد سے جو غفلت تھی، ان کی مجلس میں بیٹھنے، ان کے پاس اٹھنے بیٹھنے سے وہ سستی اور غفلت دور ہونا شروع ہو جائے، دل کا زنگ اور میل اترتا چلا جائے اور نیکی کا ذوق و شوق بڑھتا چلا جائے. کتنے لوگ ہیں جو پہلے بارش نہیں تھے، سنت سے محروم تھے، اللہ والوں کی باتیں سن کر انہوں نے سنت سے چہرہ سر مزین کیا، پہلے بے نماز تھے، رب نے نماز پڑھنے کی توفیق دی. اللہ کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا، تیسری پہچان یہ ہے، جب وہ بولے، پہلے تو وہ زیادہ خاموش رہتے ہیں، زیادہ بات ہی نہیں کرتے، کم سونا، کم بولنا، کم کھانا، یہ ہے ان اولیاء کرام کی صفات میں سے، یہ ابتدائی درجے کی صفات ہیں. بولتے ہیں تو کم بولتے ہیں، لیکن جب بولیں تو دین کی حکمتیں سمجھ میں آتی ہیں. سبحان اللہ، تیسری پہچان، دین کی حکمت سمجھ میں آ جائے. دین کی حکمت کیا ہے؟ دین ہم سے تقاضا کیا کرتا ہے؟ دین ہم سے چاہتا کیا ہے؟ جب ان کی مجلسوں میں جاؤ، ان کے خطبات سنو، ان کے درس سنو، ان کے بیان سنو، تو دین کی حکمتیں خوشبو کی طرح تمہارے دل میں اتر جائیں. تیسری پہچان اللہ والوں کی یہ ہے، تیسری پہچان یہ ہے. اللہ کریم نے فرمایا، یہ ہیں وہ بندے جن کو قرآن کی اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ اولیاء اللہ، یہ اللہ کے ولی. پھر قرآن مجید میں ان کے لیے کئی اصطلاحات استعمال کی گئیں، کہیں انہیں قرآن مجید میں محسنین کہا گیا، انہیں محسنین کہا گیا، محسن کی جمع ہے محسنین، اور محسن کون ہوتا ہے؟ ہم نے معیار بنایا، جناب اس نے تعویذ دیا تو یہ کام ہو گیا، اس نے بھونک ماری تو یہ ہو گیا، جناب اس نے یہ کیا تو یہ ہو گیا، ہم نے یہ معیار بنا دیا ہے. صحابہ کرام نے بھی حضور سے پوچھا تھا نا، یہ دو اصطلاحیں حدیث جبریل، بڑی طویل حدیث ہے، حدیث جبریل بڑی طویل حدیث ہے، اس میں ایک حصہ میں لے رہا ہوں. صحابہ نے پوچھا، مل احسان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور یہ جو قرآن کی اصطلاح ہے، جیسے اولیاء اللہ قرآن کی اصطلاح ہے نا، اس طرح احسان قرآن کی اصطلاح ہے، محسن قرآن کی اصطلاح ہے،
ہم ایسے ہی اللہ والوں سے تعلق نہیں رکھتے. میرے بہت ہی پیارے بھائیوں ذرا غور سے سنو, اولیاء اللہ قرآن کی اصطلاح ہے, اور کن لوگوں پر صادق آتی ہے, اس سے مراد کون لوگ ہیں, اس پر میں تفصیلی گفتگو کر چکا. اب اگلی اصطلاح ہے قرآن کی احسان, اور جسے احسان کی نعمت ملے اسے کہتے ہیں محسن. محسن احسان والا. اب احسان کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے قرآن میں ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. بھائی رب کی رحمت تو ہر جگہ ہے, مسجد میں ہے, گھر میں ہے, باغ میں ہے, کھیت میں ہے, بھائی اللہ کی رحمت تو ہر جگہ ہے, مگر بے نیاز رب قرآن میں فرماتا ہے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. میری رحمت کو اگر پانا چاہتے ہو تو فرمایا وہ محسنین کے پاس ہے, محسنین کے قریب ہے. ایک اور آیت کریمہ میں عرض کرتا ہوں تاکہ یہ بات ہم ابتدائی طور پر ذہن نشین کر لیں اور قرآن کی روشنی میں یہ سمجھ لیں کہ احسان کسے کہتے ہیں. یہ قرآن کی اصطلاح ہے. دیکھیے اللہ کریم نے قرآن میں فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. وہاں فرمایا اللہ کی رحمت محسنین کے پاس ہے, اور فرمایا کہ یہاں اللہ کی معیت حاصل ہے محسنین کو, اللہ ان کے ساتھ ہے جو محسنین ہیں. اِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, اللہ محسنین کے ساتھ ہے, اللہ کی رحمت ان کے قریب ہے. اب وہ محسنین کون ہیں؟ جن وہ احسان والے ہیں. محسنین کون؟ جو احسان والے ہیں. اب احسان والا کون ہے؟ آؤ, میں نہیں کہتا, یہ تو صحابہ نے حضور سے پوچھا تھا. حضور احسان کیا ہے؟ سنیے غور سے اور توجہ رکھیے اور بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. حضور نے ارشاد فرمایا الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ. صحیح بخاری میں حدیث جبریل, اس میں سے عرض کر رہا ہوں. حضور نے فرمایا کہ احسان یہ ہے, اور احسان اس بات کا نام ہے جب تو اللہ کی عبادت کرے ان تعبد اللہ کا انکا ترا ہو, تو اللہ کی عبادت اس طرح کرے کہ اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہے. اس طرح عبادت کرے کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے. اور اگلی بات یہ اور بھی زیادہ توجہ سے سننے والی. حضور نے فرمایا فَإِن لَمْ يَكُن, اگر یہ نہ ہو سکے, اگر یہ نہ ہو سکے, یہ تصور تیرا مراقبہ پختہ نہ ہو کہ تو اللہ کو دیکھتا ہے, تو پھر فرمایا فَإِن لَمْ يَكُن فَإِنَّهُ يُرَا, پھر اپنے دل پر, اپنے دماغ پر, اپنے مزاج پر, اپنی طبیعت پر یہ بات غالب کر لے کہ اللہ تو تجھے دیکھ رہا ہے نا. فَإِن لَمْ يَكُن فَإِنَّهُ يُرَا, پھر یہ تصور قائم کر گویا کہ تو اللہ تو تجھے دیکھتا ہی ہے نا, اللہ تو تجھے دیکھتا ہے. ایمان سے بتاؤ, جو آدمی گھر سے چوری چھپے سگریٹ نوشی کرتا ہے, اگر اسے پتا ہو میرا ابا دیکھ رہا ہے وہ سگریٹ نوشی کرتا ہے, وہ جوا کھیلے, شراب نوشی, معاذ اللہ, خاکم بدہن, کسی بدی برائی کے اندر مبتلا ہو, اگر یار یار مل کر کوئی خباثت کرتے ہیں, سگریٹ نوشی وغیرہ, کوئی بھی بدی جوا کھیلتے ہیں, تو کہتے ہیں میرے گھر والوں کو نہ پتہ چلے, میرے گھر والوں کو نہ پتہ چلے. اب بات سمجھنا آپ کی ذمہ داری ہے, میری ذمہ داری ہے میں قرآن و حدیث پیش کروں. اب آپ کی ذمہ داری ہے آپ اسے کس طرح سمجھتے ہیں. جب کوئی بچہ برائی کرتا ہے, غلط کام کرتا ہے, وہ کہتا ہے میرے گھر والوں کو پتہ نہ چلے, کہیں میرا ابا تو نہیں دیکھ رہا, کہیں یہ. تو اللہ کریم نے ہمیں ایک ایسا مراقبہ عطا فرما دیا فَإِن لَمْ يَكُن فَإِنَّهُ يُرَاكَ. حضور نے فرمایا پھر بندے یہ تصور کر, جب تو نماز پڑھے, عبادت کرے, تو یہ تصور غالب کر کہ تیرا اللہ تجھے دیکھتا ہے. اور یاد رکھیے, میرے اور آپ کے بس کی بات نہیں, ہمارے بس کی بات نہیں. یہ کون لوگ ہیں
جن کو احسان کی نعمت ملی، جن کو قرآن نے کہا ان رحمت اللہ قریب، ایسے ہی تو اللہ کی رحمت ان کے قریب نہیں نا، ایسے ہی تو بے نیاز رب قرآن میں ان کے تذکرے نہیں کر رہا نا کہ یہ اولیاء اللہ ہیں، یہ محسنین ہیں، آخر ماجرا کیا ہے؟ فرمایا یہ جب عبادت کرتے ہیں تو ان میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو عبادت کرتے ہیں تو اللہ کے انوار و تجلیات کا مشاہدہ کرتے ہیں. اور پھر اس کی ابتدائی منزل یہ ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے رکوع کرے، سجود کرے، قیام کرے، تو پھر اپنے مزاج پر، اپنے ذہن پر یہ بات غالب کرے جس خالق و مالک کی میں عبادت کر رہا ہوں وہ رب مجھے دیکھ رہا ہے، وہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. ارے جن لوگوں کو یہ کیفیت حاصل ہوتی ہے، جن لوگوں کو یہ کیفیت حاصل ہوتی ہے وہ ہیں احسان والے. اور بے نیاز رب قرآن میں فرماتا ہے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، میری رحمت تو ان کے پاس ہے. تو جب آپ کسی بھی اللہ کے ولی کے پاس جاتے ہیں، کسی نیک بندے کے پاس جاتے ہیں، تو یہ تصور کیا کریں کہ میں رب کی رحمتوں کے قریب ہوں، میں اللہ کی رحمتوں کے قریب ہوں. اب یہ کون بندے ہیں؟ دیکھیے بندے بندے میں فرق ہے. یہ تو ہم بھی جب بات ہوتی ہے نا ڈیروں پر، تو زمیندار طبقہ جب بیٹھتا ہے لوگوں کی باتیں کرتے ہیں، برائیاں کرتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، اور یہ بڑا سخت گناہ ہے، گناہوں میں سے بہت بڑا گناہ غیبت. ہمارے دن بھی غیبت سے عبارت ہے، ہماری راتیں بھی غیبت سے عبارت ہیں، ہمیں ان کاموں سے فرصت ہی نہیں. ذرا غور سے سنیے، بندے بندے میں فرق ہے. بھائی ہم وہ بندے ہیں جن کی راتیں اور دن غفلت میں گزرتے ہیں، مگر قرآن کی اصطلاح میں اولیاء اللہ اور محسنین وہ ہیں جن کے دن بھی یاد الہی میں گزرتے ہیں، جن کی راتیں بھی یاد الہی میں شیخ سعدی کا یا غالباً شیخ فرید الدین عطار کا ایک شعر ہے یا شیخ سعدی کا، اس وقت مجھے، میں نے دونوں صورتیں عرض کر دی. یہ طریقت، یہ تصوف، یہ روحانیت و معرفت، کمال کا ارشاد فرمایا، فارسی کا شعر ہے، فرماتے ہیں طریقت بجز خدمت خلق نیست. طریقت جسے آپ پیری مریدی کہتے ہیں یا مزارات ہیں، اولیاء اللہ ہیں، تصوف، معرفت، حقیقت. چرس پی کر اگر کو کہے اے جی معرفت نہیں ہے گلہ نے، میں نے کہا نہیں معرفت کی نہیں، یہ تو جہنم کی باتیں ہیں. نشہ آور اشیاء کو حرام کر دیا گیا. معرفت و حقیقت کیا ہے؟ آؤ قرآن کی روشنی میں دیکھتے ہیں، اپنے معیار پہ نہیں ہم پرکھتے کہ جناب یہ مولویوں کی سمجھ میں آنے والی بات ہی نہیں، یہ تو معرفت کی باتیں ہیں. مرد و عورت کا اختلاط، اور مرد بھی بنگڑے ڈال رہے ہیں، عورتیں بھی بنگڑے ڈال رہی ہیں، وہ کہتے ہیں یہ معرفت کی بات ہے، سگریٹ کے کش لگتے ہیں، بوٹیاں رگڑتے ہیں، کہتے ہیں یہ معرفت کی باتیں. معرفت کیا ہے؟ معرفت کا لفظ ہے پہچان، پہچان اللہ کی. یہ کن لوگوں کو ہے؟ بھائی میں نہیں کہتا، رب کا قرآن فرماتا ہے والذین جاہدوا فینا، والذین جاہدوا فینا، وہ لوگ جو ہم میں مجاہدہ کرتے ہیں، ہمارے راستے پر مجاہدے کرتے ہیں، راتوں کو جاگتے ہیں، فرائض کی پابندی کرتے ہیں، نفلوں کی کثرت کرتے ہیں، درود پاک کثرت سے پڑھتے ہیں، استغفار کثرت سے کرتے ہیں، اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَنَحْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ہم ان کو خود اپنے راستوں کی ہدایت اور رہنمائی عطا فرما دیتے ہیں جو ہمارے راستوں میں مجھ تک پہنچنے کے لیے. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا، اللہ فرماتا ہے جو میرے تک پہنچنے کے لیے، مجھے پانے کے لیے، وہ فرائض کی پابندی کے بعد نفلوں کی کثرت کرتا ہے نا، تو جب مقام قرب پر آتا ہے اسے میری معرفت حاصل ہو جاتی ہے. پھر وہ کہتا ہے اب میری نگاہوں میں جشتہ نہیں کوئی، جیسے میری سرکار ہیں ایسا کوئی. یہ ہے معرفت، جس کو پہچان ہو گئی آقا کریم کی،
جس کو حضور کی پہچان ہو گئی وہ کسی اور حسن کو تو وہ تو لات مارتا ہے کیونکہ اس نے آقا کریم کا مکھڑا زیبا دیکھا ہے. دنیا کے کسی حسن کو کیا کرے گا؟ اولیاء اللہ اور قابلین. دیکھیے فرمایا وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. یہ انہی کا تذکرہ ہے. کہیں اولیاء اللہ کہیں انہیں محسنین کہا گیا, محسنین, اور کہیں قرآن میں انہیں متقین کہا گیا, کہیں قرآن میں انہیں متقین کہا گیا. ولی کی پہچان تو آپ نے سنی نا, الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. اب ایک اور مقام پر قرآن مقدس کی آیت مقدسہ سنتے جائیے, یہاں بھی بے نیاز رب پہچان بیان کر رہا ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں ان اولیاءہ الا المتقون, کہ اللہ کے ولی تو صرف وہ ہیں جو متقی ہیں, جن کے دامن میں تقویٰ ہے. حقیقی معنوں میں اللہ کے ولی تو وہ ہیں, ان اولیاءہ الا المتقون. حضرات وقت مختصر ہے, دیکھیے ذرا بڑی قیمتی بات ہے. ان کو قرآن میں ان کے کئی نام ہیں, اولیاء اللہ کے, محسنین, متقین, ہے جی, صادقین, صدیقین, کئی نام آئے. کہیں قرآن میں انہیں ابرار کہا گیا, ان الابرار لفی نعیم. یہ ایک جنت میں کئی جنتیں ہیں جو ابرار درجے کے ولی, یہ ولایت کی قسمیں ہیں. ابرار جو ہیں وہ اس جنت میں ہوں گے جس جنت کا نام جنت نعیم ہے. اور جنت کے جو درجات حضور نے فرمایا ان الجنان فی الجنہ, ایک جنت میں کئی جنتیں ہیں, جنت میں درجات ہیں. اور جو سب سے اونچے درجے کی جنت ہے نا, وہ نبی کریم علیہ السلام نے, ایک صحابی آئی نا, حضور میرا بیٹا بدر میں گیا تھا, حضور میرا بیٹا بدر میں گیا تھا اس کا کیا بنا؟ حضور نے فرمایا قد قتل فی غزوۃ بدر, تیرا بیٹا غزوہ بدر میں شہید ہو گیا ہے. اس نے کہا حضور تو میرے بیٹے کا شہادت کے بعد مقام کیا ہے, مرتبہ اسے کیا ملا؟ حضور نے فرمایا ان نبنک فی الفردوس الاعلی, تیرا بیٹا اس جنت میں ہے جو جنت فردوس ہے. جنتوں میں سے سب سے اونچا درجہ جنت کا جو ہے, اس جنت کا نام جنت الفردوس. حضور نے فرمایا ان ابنک فی الفردوس الاعلی, تجھے مبارک ہو, تیرا بیٹا تو جنت الفردوس میں ہے. اچھا کہیں انہیں ابرار کہا گیا. بیت اللہ شریف کا طواف کرتے ہوئے رکن یمانی سے رکن اسود تک حضور نے جو دعا مانگی, قیامت تک طواف کعبہ کرتے ہوئے وہی دعا مانگنے کا حکم ہے. اس دعا پر اگر غور کریں تو یہ قرآنی اصطلاح جو ہے نا اولیاء اللہ, قرآنی اصطلاح جو ہے محسنین, یہ قرآنی اصطلاح ہے متقین, یہ قرآنی اصطلاح ہے صدیقین, یہ قرآنی اصطلاح ہے صادقین, یہ قرآنی اصطلاح ہے ابرار. اور طواف کعبہ کرتے ہوئے حضور نے دعا فرمائی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار, وادخلنا الجنۃ مع الابرار. اور ادھر قرآن کہتا ہے ان الابرار لفی نعیم, یہ جنت نعیم میں ابرار ہوں گے. اب بیت اللہ کے سائے میں کعبے کے دروازے کے پاس حجر اسود کے قریب پہنچ کر دعا مانگی جا رہی ہے ادخلنا الجنت مع الابرار, باری تعالی جب تو ہمیں جنت میں بھیجے تو ابرار کی معیت میں ہمیں جنت میں بھیجنا, ابرار کی معیت میں, ان کی سنگت میں جنت میں بھیجنا. ان الابرار لفی نعیم ادخلنا الجنۃ مع الابرار. بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کا نام سنا ہے آپ نے, پیغمبر خدا تھے حضرت سلیمان علیہ السلام, ان کی دعا قرآن میں ہے توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. قرآنی اصطلاحات میں سے ولی کے لیے ایک اصطلاح
اللہ کے نیک بندوں کے لیے صالحین استعمال کی گئی. صالحین وہ لوگ جو صالح عمل کرتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام سے کہا گیا نا کہ یہ آپ کا بیٹا آپ کے اہل میں نہیں ہے, عمل غیر صالح, اس کے عمل اچھے نہیں ہیں. تو معلوم یہ ہوا صالحین اللہ کو بڑے پیارے ہیں نا, تو تبھی تو قرآن میں صالحین کا ذکر کیا, صالحین کا ذکر کیا. اور پیغمبر خدا دعا مانگتے ہیں توفنی مسلمن, یا اللہ جب موت آئے تو اسلام پر موت آئے, تیری فرما برداری میں موت آئے. اور پھر ارشاد فرمایا وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ, اور جب موت آ جائے تو ہمیں صالحین کے ساتھ ملا دینا, صالحین کے ساتھ. آج کے خطاب جمعہ میں اولیاء اللہ کے لیے جو قرآنی ٹرمز اصطلاحات استعمال کی گئیں ان میں سے چند کا تذکرہ ہوا, کیونکہ اتنا وقت نہیں ہوتا کہ زیادہ تفصیل میں جایا جائے. اب دیکھیے جو آخری بات ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کریم نے انبیاء کو نبوت عطا کی, اور اپنے بندوں میں سے وہ بندے جن کو اللہ پسند کرتا ہے انہیں مرتبہ ولایت عطا فرماتا ہے, مرتبہ ولایت عطا فرماتا ہے. اور بے نیاز رب نے قرآن میں فرمایا واللہ یختص برحمتہ من یشاء, واللہ یختص برحمتہ من یشاء, اللہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے چن کر خاص کر لیتا ہے. اور دوسری آیت میں فرمایا اللہ یجتبی الیہ من یشاء, اللہ جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے اپنی رحمتوں کے لیے, اپنے کرم کے لیے, ان مراتب اور درجات کو دینے کے لیے اللہ چن لیتا ہے. اور انبیاء کو بھی اللہ نبوت دیتا ہے, ولیوں کو ولایت دیتا ہے, اور چن کر انتخاب کر کے عطا فرماتا ہے. حضور ہیں آخری نبی, خاتم النبیین, قیامت تک اب کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا تو سلسلہ نبوت حضور پہ ختم کر دیا گیا, اور نبی آئے رشد و ہدایت کے لیے. اب قیامت تک یہ سلسلہ کیسے چلے گا؟ امت کے اولیاء اللہ صاحب علم وہ لوگ جن کو اللہ نے علوم دینیہ سے نوازا, اللہ ان سے نبیوں کا کام لیتا ہے. اور حضور نے فرمایا علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, میری امت کے علماء وہ کام کریں گے جو بنی اسرائیل کے نبیوں نے کام کیا. اور پھر علماء کی دو قسمیں, ایک علماء سو اور ایک علماء ربانیین. جو عالم ربانی ہوتا ہے اس کی نظر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ہوتی ہے, علماء سو دنیا پہ نظر رکھتے ہیں. قرآن نے ان کی بھی پہچان بیان فرمائی انما, یہ سب قرآن کی آیتیں پیش کر رہا ہوں, انما یخشى اللہ من عباده العلماء, جو صحیح عالم ہے بعمل عالم, جن کی نظریں اللہ کی ذات پر مرکوز ہوتی ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دل میں اپنی خشیت و خوف عطا فرماتا ہے. اولیاء کرام جیسے نبیوں کو معجزات عطا کیے گئے, نبیوں کو ولیوں کو کرامات عطا کی گئے. نبی سے معجزہ ظاہر ہوتا ہے, ولی سے کرامت ظاہر ہوتی ہے. وآخر دعوانا